حرام پیسوں سے بنے گھر کبھی آباد نہیں ہو سکتے. نافرمانی کی زندگی گزارنے والا, گناہوں کی زندگی گزارنے والا, غفلت کی زندگی گزارنے والا شخص کبھی بھی چین کی نیند نہیں سو سکتا, کبھی بھی سکون کی نیند نہیں سو سکتا. جوانو, اللہ کی نافرمانی میں تباہی کے سوا کچھ نہیں ہے, ہلاکت کے سوا کچھ نہیں ہے. میرا اللہ فرماتا ہے, جو میری یاد سے منہ مول لے گا تو میں اس کے سینے کو بند کر کے رکھ دوں گا, اس کے سینے میں گھٹن سی پیدا کر دوں گا. جب تمہارے سینے میں گھٹن پیدا ہو گئی تو یاد رکھنا, پھر کوئی صورت, کوئی مورت, کوئی رنگ, کوئی روپ تیرے دل کو نہیں بہلا سکے گا, بلکہ اس گھٹن کو, اس سینے میں لگی آگ کو صرف اللہ کی اطاعت کا ٹھنڈا پانی ہی بجھا سکتا ہے. جوانو اور نادانو, اگر سکون چاہتے ہو, اگر اطمینان چاہتے ہو تو پھر آ جاؤ اللہ کی یاد کی ٹھنڈی چھاؤں میں بیٹھ جاؤ, آ جاؤ اللہ کی یاد کی ٹھنڈی چھاؤں میں بیٹھ جاؤ. اللہ کی یاد کی ٹھنڈی چھاؤں میں تمہیں چین ملے گا, تمہیں سکون ملے گا, تمہیں راحت ملے گی, تمہیں آرام ملے گا. اے بندے, آ جا اس کریم رب کی چوکھٹ پر جو تیرے ساتھ ایک ماں سے نہیں 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت کرنے والا. جوانو, اس رب سے ڈرو جس کے ہاتھ میں موت ہے, اس رب سے ڈرو جس کے ہاتھ میں زندگی ہے, اس رب سے ڈرو جو جبریل کو بھی موت دے گا, جو اسرائیل کو بھی موت دے گا. جس رب نے فرعون کو مار دیا, نمرود کو اٹھا کر پٹک دیا, جس نے شداد اور قارون کو زمین میں دھسا دیا, خدا کے لیے اس رب سے ڈرو. اللہ کو راضی کرنا, اس کے رسول کے حکم پر چلنا, بس یہی ہماری زندگی کا مقصد ہے. جوانو, حیا کا جنازہ نکل گیا, بے حیائی عروج پر آ گئی, دل اندھے ہو گئے, دنیا سے انسانیت مٹ گئی, انسانی چمڑے کے اندر حیوان گھس گئے. گھر تو روشن ہے مگر دل کالی رات سے بھی زیادہ تاریک ہے. ساری رات شہر چمکتے ہیں, ساری رات سڑکیں روشن ہیں, گھر روشن ہے, لیکن دل کی دنیا اجڑی ہوئی ہے, دل اندھیروں میں پڑا ہے. اس دل کے ہر کونے میں اندھیرا ہی اندھیرا ہے, تاریکی ہی تاریکی ہے. آج زمینیں تو سر سبز ہیں, سبزہ ہی سبزہ ہے, مگر ہائے, آج دل کی زمین صحرا سے بھی زیادہ بنجر ہو گئی, دل کی زمین صحرا سے بھی زیادہ ویران ہو گئی. جوانو او نادانو, جس دل میں اللہ کی محبت نہیں, اس کے رسول کی محبت نہیں. جو دل اللہ اور اس کے رسول کی محبت کے لیے تڑپتا نہیں, جو دل راتوں کو بستر سے مسلح پر نہیں پہنچتا, جو دل اپنی جبینوں کو زمین پر نہیں ٹکاتا, جو دل خاشیت الہی میں, خدا کے خوف میں آنکھوں کے آنسوں کو جاری نہیں کرتا, جوانو وہ دل دل نہیں, وہ پتھر سے بھی زیادہ سخت پتھر ہے. ہائے, وہ انسان چلے گئے جو اللہ کی یاد میں راتوں کی تاریکیوں میں اٹھ اٹھ کے رویا کرتے تھے, وہ انسان چلے گئے جو اللہ کی یاد میں راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ اٹھ کے رویا کرتے تھے. آج ہماری راتیں مرداروں کی طرح گزرتی ہیں, ہمارے دن بیکاروں کی طرح گزرتے ہیں. یا اللہ, کوئی ایسی نماز نصیب کر دے جس نماز میں میں تجھے عشق سے سجدہ کر سکوں.